بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آپ حضرات کے سامنے قصیدہ حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کے چند اشعار پیش کروں گا. آج سے 1400 سال قبل ایک شاعر نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہوئے ہجویہ اشعار کہے تھے. جب وہ اشعار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیے گئے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے شاعر خاص حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کو ارشاد فرمایا کہ حسان اٹھو، ممبر پر بیٹھو اور ان اشعار کا جواب دو. حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ نے ان ہجویہ اشعار کا جواب دفاع کرتے ہوئے کچھ اس طرح سے دیا، اردو ترجمے کے ساتھ سماعت فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما ارسلناك الا رحمة للعالمین. میرے آقا میرے مولا، میرے آقا میرے مولا، میرے آقا میرے مولا، میرے آقا میرے مولا، محمد رسول اللہ، محمد رسول اللہ، محمد رسول اللہ، محمد رسول اللہ. قاری صاحب نے فرمایا کہ آپ حضرات بھی ساتھ دیں میرا. محمد رسول اللہ، محمد رسول اللہ، محمد رسول اللہ، محمد رسول اللہ. واحسن منك لم تر قعت عين، واجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. جہاں میں ان سے چہرہ ہے نہ ہے خندا جبھی کوئی، ابھی تک جن سکینہ عورتیں ان سا ہنسی کوئی، نہیں رکھی ہے قدرت نے میرے آقا کمی تجھ میں، جو چاہا آپ نے مولا وہ رکھا ہے سبھی تجھ میں. میرے آقا میرے مولا، میرے آقا میرے مولا، میرے آقا میرے مولا، میرے آقا میرے مولا، محمد رسول اللہ، محمد رسول اللہ، محمد رسول اللہ، محمد رسول اللہ. افتدت الاصابع فالجباء الى عزراء منزلها فلاء، ديار من بني الحسحاس قفر تعفيها الروامس والسماء، وكانت لا يزال بها انيس خلال مروجها نعم وشاء. فدع هذا ولكن من لطيف يورقني إذا ذهب العشاء، لشعسى التي قد تيمته فليس لقلبه منها شفاء، كأن سبيئة من بيت رأسه يكون مزاجها عسل وماء. بدی کا دور تھا ہر سو جہالت کی گھٹائیں تھی، گناہ و جرم سے چاروں طرف پھیلی ہوائیں تھی. خدا کے حکم سے نام آشنا مکے کی بستی تھی، گناہ و جرم سے چاروں طرف وحشت برستی تھی. خدا کے دین کو بچوں کئی کھیل سمجھتے تھے، خدا کو چھوڑ کر ہر چیز کو معبود کہتے تھے. وہ اپنے ہاتھ
ہاتھ ہی سے پتھروں کے بت بناتے تھے, انہی کے سامنے جھکتے, انہی کی حمد گاتے تھے. کسی کا نام عزا تھا, کسی کو لات کے گتے تھے. سب ان میں پائی جاتی تھی, نہ تھی شرم و حیا, آنکھوں میں گھر گھر بے حیائی تھی. مگر اللہ نے ان پر جب اپنا رحم فرمایا, تو عبداللہ کے گھر میں خدا کا لاڈلا آیا. عرب کے لوگ اس بچے کا جب اعزاز کرتے تھے, تو عبد المطلب قسمت پہ اپنی ناز کرتے تھے. خدا کے دین کا پھر بول بالا ہونے والا تھا, محمد سے جہاں میں پھر اجالا ہونے والا تھا. میرے آقا میرے مولا, میرے آقا میرے مولا, میرے آقا میرے مولا, میرے آقا میرے مولا. سب مل کے کہیں محمد رسول اللہ, محمد رسول اللہ, محمد رسول اللہ, محمد رسول اللہ. میں سن لیتے تو اسے معصوم کو زندہ زمین میں دفن کرتے تھے. پر جو بھی برائی تھی سب ان میں پائی جاتی تھی, نہ تھی شرم و حیا, آنکھوں میں گھر گھر بے حیائی تھی. مگر اللہ نے ان پر جب اپنا رحم فرمایا, تو عبداللہ کے گھر میں خدا کا لاڈلا آیا. عرب کے لوگ اس بچے کا جب اعزاز کرتے تھے, تو عبد المطلب قسمت پہ اپنی ناز کرتے تھے. خدا کی دین کا پھر بول بالا ہونے والا تھا, محمد سے جہاں میں پھر اجالا ہونے والا تھا. میرے آقا میرے مولا, میرے آقا میرے مولا, میرے آقا میرے مولا, میرے آقا میرے مولا. سب مل کے کہیں محمد رسول اللہ, محمد رسول اللہ, محمد رسول اللہ, محمد رسول اللہ. وجبریل رسول اللہ دینا, وروح القدس ليس له كفاء. وقال الله قد أرسلت عبدا يقول الحق فإن فعل بلاء. شهدت به فقوموا صادقوه, وقلتم لا نقوم ولا نشاء. وقال الله قد يسرت جندا هم الأنصار عروتها اللقاء. فرشتہ ایک اللہ کی طرف سے ہم میں حاضر ہے, خدا کے حکم سے جبریل بھی ایک فرد لشکر ہے. سپاہ سالار اور قائد ہمارے ہیں رسول اللہ, مقابل ان کے آؤ گے ملے گی ذلت کبرا. ہمیں فضل خدا سے مل چکی, سنو اے لشکر کفار گے, اللہ بنی تو
محمد ہو زم میں بھی ہم کو مہارت ہے قبیلا معاذ سے ہر روز لڑنا ترے زعادت ہے زبانی جنگ میں شیروں قوافی خوب کہتے ہیں لڑائی جب بھی لڑتے ہیں لہو دشمن کے بہتے ہیں زبانی جنگ میں شیروں قوافی خوب کہتے ہیں لڑائی جب بھی لڑتے ہیں لہو دشمن کے بہتے ہیں میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ ہجوت محمد فأجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء أتهجوه ولست له بكفر فشركما لخيركما الفداء هجوت مباركا برا حنيفا أمين الله سيمته الوفاء فمن يهجو رسول الله منكم ويمدحه وينصره سواء فإن أبي ووالدتي وعرضي لعرض محمد منكم وقاء لساني صارم لا عيب فيه وبحري لا تقدره انتلاء محمد کے تقدس پر زبانیں جو نکالیں گے خدا کے حکم سے ایسی زبانیں کھینچ ڈالیں گے انشاءاللہ بلند آواز سے کہیں انشاءاللہ اور زور سے کہیں انشاءاللہ محمد کے تقدس پر زبانیں جو نکالیں گے خدا کے حکم سے ایسی زبانیں کھینچ ڈالیں گے محمد کے تقدس پر زبانیں جو نکالیں گے خدا کے حکم سے ایسی زبانیں کھینچ ڈالیں گے کہاں رفعت محمد کی کہاں تیری حقیقت ہے شرارت ہی شرارت بس تن بے چین فطرت ہے مذمت کر رہا ہے تو شرافت کے مسیحا کی امانت کے دیانت کے صداقت کے مسیحا کی اگر گستاخ یہ نہ ہو اسے احمد کر بس مر چکے ہو تم اگر گستاخ یہ ناموس احمد کر چکے ہو تم تو اپنی زندگی سے قبل ہی بس مر چکے ہو تم میرا سامان جانو تن پھراؤ ان کی رفاقت پر میرے ماں باپ ہو جائے نثار ان کی محبت پر میرا سامان جانو تن فدا ان کی رفاقت پر میرے ماں باپ ہو جائے نثار ان کی محبت پر زبان رکھتا ہوں ایسی جس کو سب تلوار کہتے ہیں میرے اشعار کو اہل جہاں اب ہار کہتے ہیں میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا بلند آواز سے محمد رسول اللہ
محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ واحسن منك لم تر تهين واجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرئا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء جہاں میں ان سے چہرہ ہے نہیں خندا جبھی کوئی ابھی تک جن سکینہ عورتیں ان سا ہنسی کوئی جہاں میں ان سے چہرہ ہے نہیں خندا جبھی کوئی ابھی تک جن سکینہ عورتیں ان سا ہنسی کوئی نہیں رکھی قدرت نے میرے آقا کمی تجھ میں جو چاہا آپ نے مولا رکھا ہے سبھی تجھ میں میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا میرے آقا میرے مولا محبت سے سب مل کے محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ